हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, पास दिए गए बेल बटन को जरूर दबाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतकाम न लेना और मुआफ़ कर देना उसकी क्या फ़जीलत है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि एक शख्स ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को गालियाँ दी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस शख्स के मुसलसल गालियाँ देने पर और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सब्र करने और ख़ामोश रहने पर ताज्जुब फरमा रहे थे। इसी ताज्जुब की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबस्सुम भी फरमा रहे थे। फिर जब उस आदमी ने बहुत ज़्यादा गालियाँ दी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने भी उसकी बाज़ बातों का उसको जवाब दे दिया, यानी बाज़ बातें उसकी तरफ पलट दी। पस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम कुछ नाराज़ हुए और उस मजलिस से उठकर आप तशरीफ़ ले गए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इससे बहुत फ़िक्र लाहिक हुई और वो भी मुआज़रत करने के लिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे तशरीफ़ ले गए कि मालूम करूं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस बात से नाराज़ होकर तशरीफ़ ले गए हैं। बस हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचे और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो शख्स मुझे गालियाँ देता रहा, आप भी वहाँ तशरीफ़ फरमा दे। मैंने उसकी कुछ बातों का जवाब दिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज़ होकर वहाँ तशरीफ़ ले आए। मैं ये पूछने के लिए आया हूँ, दरियाफ़त करने के लिए आया हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तक तुम खामोश थे और सब्र कर रहे थे, तुम्हारे साथ अल्लाह का एक फ़रिश्ता था जो तुम्हारी तरफ़ से उस बंदे को जवाब दे रहा था, और वो फ़रिश्ता अल्लाह ताला ने ख़ुद मुकर्रर किया था। फरमाया फिर जब तुमने ख़ुद उसकी बातों का जवाब देना शुरू किया तो वो फ़रिश्ता वहाँ से उठ कर चला गया और तुम दोनों के दरमियान शैतान आ गया, क्योंकि शैतान को उम्मीद हो गई कि अब वो लड़ाई को आगे बढ़ाएगा, क्योंकि दोनों तरफ से अब वार होने लगे, इधर से भी उधर से भी, तो इसलिए दरमियान में शैतान आ गया और वो फ़रिश्ता उठकर चला गया। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बातें हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फ़रमाई, और वो बहुत ज़बरदस्त बातें हैं। उनको समझें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फ़रमाया। फ़रमाया, अबू बकर 3 बातें हैं जो सारी की सारी बरहक़ हैं। फ़रमाया, पहली बात ये कि जिस बंदे पर कोई जुल्म व ज़्यादती की जाए वो महज़ अल्लाह सुब्हानहु व तआला के लिए उससे दरगुज़र करे, यानी इंतकाम न ले, तो अल्लाह ताला उसके बदले में उस बंदे की भरपूर मदद फरमाएंगे, दुनिया और आखिरत में उसको इज़्ज़तें अता फरमाएंगे। दूसरे नंबर पर ये फ़रमाया, जो शख्स सिला रहमी करे, यानी दूसरों को देने के लिए दरवाज़े खोले, अपने दरवाज़े बंद न करे, तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला उसके एवज़ में उसको और ज़्यादा माल अता फ़रमाएंगे, यानी माल में कमी नहीं होगी, बल्कि अल्लाह पाक उसके माल को और बढ़ा देंगे। तीसरी बात इरशाद फरमाई, जो आदमी अपनी दौलत बढ़ाने के लिए दूसरों से सवाल का दरवाज़ा खोल ले तो अल्लाह ताला उसकी दौलत और ज़्यादा कम कर देगा और वो सारी ज़िंदगी लोगों से भीख ही मांगता रहेगा। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान मुक़द्दस है। तवील रिवायत है, तकरीबन सारी बातें रिवायत के अंदर मौजूद हैं। ज़्यादातर
کسی بات کی تشریح کی ضرورت نہیں ہے۔ اس میں ایک بات خاص طور سے یہ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم برائی کا جواب برائی سے دینا پسند نہیں فرماتے تھے، ہمیشہ درگزر کرتے تھے۔ اس لیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے جب اپنے اوپر ہونے والی زیادتی کا جواب دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے اٹھ کر تشریف لے گئے۔ اگرچہ کوئی بندہ اپنا بدلہ لے تو منع نہیں ہے، گناہ نہیں ہے، اللہ پاک نے خود سورۃ الشورى میں اس کی اجازت دی ہے۔ فرمایا وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ، اگر کوئی برائی کا بدلہ اسی کے قدر لینا چاہے تو وہ لے سکتا ہے، اسے جائز ہے۔ ہاں، جو اللہ کے لیے معاف کر دے، درگزر کرے، تو اس کا بدلہ اور ثواب اللہ پاک کے ذمے ہے، اللہ پاک معاف کرنے کا بدلہ اس کو عطا فرمائیں گے۔ چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو اپنے رنگ میں رنگنا چاہتے تھے، کیونکہ آپ بھی لوگوں کو معاف کرتے تھے، اس لیے چاہتے تھے کہ آپ کے صحابہ کی بھی یہی عادت ہو کہ انتقام والی صورت اختیار نہ کریں بلکہ لوگوں کو ہمیشہ معاف کریں۔ اس لیے حضرت ابو بکر صدیق کو فرمایا کہ ہمیشہ معاف کر دیا کرو۔ پھر سمجھانے کے لیے 3 باتیں خاص طور پر ذکر کی اور فرمائے 3 باتیں ہیں، اور اتنی تاکید فرمائی کہ جو 3 باتیں میں کہہ رہا ہوں فرمایا وہ بالکل برحق اور اسی طرح ہو کر رہیں گی۔ وہ کون سی ہیں؟ نمبر 1 فرمایا جب کسی پر ظلم ہو وہ اللہ کے لیے معاف کر دے، اس معاف کرنے والے کی طرف سے ایک تو اللہ پاک انتقام خود لیتے ہیں اور اس معاف کرنے والے کے اللہ پاک بھرپور مدد کرتے ہیں، اس کی عزت میں اضافہ کر دیتے ہیں۔ دوسری بات فرمائی اگر لوگوں کے ساتھ کوئی صلہ رحمی کرے، اللہ کے لیے خرچ کرے تو اللہ پاک اس کے مال میں مزید برکت عطا فرماتے ہیں، مال کبھی کم نہیں ہوتا۔ تیسری بات فرمائی وہ بہت سمجھنے کے قابل ہے کہ اگر کوئی آدمی اپنا مال بڑھانے کے لیے عیشوں کے لیے لوگوں سے مانگتا ہے، ضرورت نہیں ہے، محنت کر کے اپنا گھر چلا سکتا ہے، بلا ضرورت لوگوں سے مانگتا ہے، سوال کرتا ہے، بھیک مانگتا پھرتا ہے جیسے آج کل لوگوں کی عادت بنی ہوتی ہے، تو فرمایا ایسا مانگنے والا کبھی بھی وہ دولت مند نہیں ہو سکتا، اللہ پاک اس کے مال میں اور کمی فرما دے گا، کیونکہ وہ ذلت کی زندگی گزار رہے۔ مانگنا ذلت ہے، کوئی عزت تو نہیں ہے، کسی سے سوال کرنا یہ تو ذلت کی بات ہے۔ ہاں، کوئی سخی آدمی خود اللہ کے لیے کسی کو سخاوت کرے اور دے اللہ کے لیے، وہ ایک الگ بات ہے۔ خود لوگوں سے مانگنا، بھیک مانگنا، دروازوں پہ جانا اور بلا ضرورت جانا، اس کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتے، بلکہ ایسے شخص کے مال میں اللہ پاک اور کمی کر دیتے ہیں۔ یہ بات بھی یاد رکھیے، جو مستحق ہو تلاش کر کے اس کی مدد ضرور کریں، اللہ پاک بہترین جزا دیتا ہے، لیکن جو مانگنے کے عادی ہوں ان کو کبھی نہیں دینا چاہیے، کیونکہ ان کی عادت اس سے مضبوط ہو جاتی ہے۔ مثال کے طور پر عام طور پہ ہم سڑکوں پہ دیکھتے ہیں اچھے خاصے صحت مند لوگ محنت کرنے کے بجائے لوگوں سے مانگ مانگ کے گزارا کرتے ہیں، اور اکثر ان میں سے وہی لوگ ہوتے ہیں جو ہم سے مانگ کر شام کو سے شرابیں پیتے ہیں، نشہ کر کے سڑکوں پہ پڑے ہوتے ہیں، تو ان کے گناہ میں ایک قسم کی ہم نے معاونت کی ہے۔ 5-10 روپے جو اس کو دیے اس سے وہ ناجائز کام، گناہ کا کام کرتا ہے، تو اس کے ساتھ تعاون کرنے والا بھی اس کے جرم میں برابر کا شریک ہوتا ہے۔ اس لیے جو رسمی طور پہ مانگنے والے ہوتے ہیں ان کو نہیں دینا چاہیے، بلکہ ان کو سمجھائے، اگر کوئی سمجھ جائے بھئی اچھی خاصی صحت ہے، اللہ پاک کی طرف سے کماؤ، اللہ پاک نے ہاتھ پاؤں مانگنے کے لیے نہیں دیے، محنت کرنے کے لیے دیے۔ ہاں، کوئی ضرورت مند ہو، محسوس ہو، مثال کے طور پہ کوئی خاتون ہے، کوئی بیوہ ہے، کوئی بچے یتیم ہیں، ان کے ساتھ تعاون کیا جائے تو بہت اچھی بات ہے۔ اللہ پاک دین کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المیزان، وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد۔